جاگیر چا کو سوری پانس تہ کو فریم خراب او لوگو یہ نرما کر ہنی تھاپ چھو تھوڑا چلتے چلتے بات کریں گے انم اوے انم اگے چلتے بات کریں گے ہے بھائی جاگیر بھائی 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 اگے چلنے تھوڑا تھوڑا سجد فاطمہ صاحب کو سلام بس ٹھیک ہے لوگوں سے نہیں ہوا لوگوں کو بتایا جائے کہ ہمارا دار الخلافہ کون ہے آج ہماری عوام جو ہے انہیں پتہ نہیں انہیں جموں جانا ہے یا سپیدر جانا ہے لوگوں کے مسائل کا کوئی حل ہی نہیں لوگ پریشان ہیں کہ ان کی فائلیں سری نگر میں ہیں یا جموں میں ہیں یا تو دربار منہ کو بحال کیا جائے یا سری نگر کو جموں کشمیر کا مستقل دار الخلافہ قرار دیا جائے کو لے کر آج ہمارا کوٹر سے سب سے اچھا طریقہ یہ ہے پلٹ جاتے ہیں اگر عمر صاحب کو جموں کشمیر کا پلٹو رام نتیش کمار نہ کہا جائے تو بے جان ہوگا ہم سب لے کر جائیں گے اپنا احجاج درج کریں گے اور وہاں آپ سے کشمیر کا پلٹو رام کون کشمیر کا پلٹو رام کون چلو چلو آگے چلتے بڑھو آگے چلو آگے کشمیر کا پلٹو رام کون جناب جو ہے
كشمير كفلتو رام كون كشمير كفلتو رام كون كشمير كفلتو رام كون كشمير نیوزاؤں کے لائف سے دیکھ رہے ہیں انجر رشید اپنے پارٹی ممبرز کے ساتھ جو ہے دھرنا پردرشن کر رہے ہیں سرکٹ کے باہر جو دربار مو کی بحالی کی بات کر رہے ہیں انہیں کا انتظار لگایا کہ عمر عبداللہ نے کہا تھا کہ جب وہ الیکشن جیتیں گے تو ایک دن بھی کافی ہوتا ہے عمر صاحب نے وعدہ کیا تھا پہلی کیبنٹ میں 200 یونٹ بجلی دے دیں گے 1,00,000 جاب دے دیں گے دربار منہ بحال کریں گے مجھے ایک چیز بتائیے یہ بھی کسی کو نہیں پتا کہ ہماری کیپٹل کون ہے ہمارا دارالخلافہ کہاں ہے ہم کہتے ہیں یا تو سری نگر کو مکمل دارالخلافہ بناؤ یا دربار منہ بحال کرو لوگ مشکلات میں ہیں دربار منہ کلچرل انٹیگریشن تھا دو ریجنوں کے درمیان ایک انٹیگریشن ہوا کرتی تھی دربار منہ سے یہ صرف 10 کروڑ روپے کا معاملہ نہیں ہے لوگوں کے مسائل بھی ایسے ہی پڑے ہیں اور سارا کچھ ٹھپ ہو چکا ہے ہمارا اس لیے مطالبہ دربار منہ بحال کیا جائے حال ہی میں وہ دلی سے آئے ہیں جیسے ان کا ملنا ان کا حق ہے ہمیں اس میں کوئی جوش نہیں لیکن ترو سے نکلا دے آیا آیا انجینئر
جاء دلّي کے تخت کی لڑائی جموں کشمیر میں